اگر تشریف لے آئے بہت سخت انسان صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی تشریف لے آئے، نیا محمد قریشی صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی تشریف لے آئے، ادھر آ جائے بائک پر تشریف لے آئے، تمام دوستوں سے گزارش ہے، ملک ندیم صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی، حاجی رمضان صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی بائک پر تشریف لے آئے، محمد رمضان صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی تشریف لائے، لال محمد قریشی صاحب سے گزارش ہے کہ